السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الدين عند الله الإسلام. صدق الله العظيم. اللہ دے نزدیک مقبول ترین دین و اسلام ہے. حاضرین مجلس، امت بابرکت، برادران اسلام، بھائیو، دوستو، اس شہر کے بہترین غیور مسلمانوں، اس ضلع سیوال کے مقبول ترین میرے بھائی، میرے برادر، اہل حدیث بھائیو، اللہ رب العالمین کا
ساری کائنات پر احسان ہے، خالق و مالک نے ہر انسان پر اپنی بلکہ ہر مخلوق پر احسان فرمایا ہے۔ دوستو، اللہ رب العالمین نے جو انسان پر احسان فرمایا ہے، اللہ رب العالمین نے اس انسان کو انسان بنایا، یہ بھی اللہ کا احسان ہے۔ اور پھر اپنے جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا امتی بنایا ہے، اللہ کا یہ بھی سب سے بڑا احسان ہے۔ عزیز بھائیو، اس دور کے اندر ہر بندہ اپنے آپ کو کامیاب کرنا چاہتا ہے، چھوٹا ہے، بڑا ہے، بوڑھا ہے، جوان ہے، عورت ہے، مرد ہے، عربی ہے، اجمی ہے، پٹھان ہے، پنجابی ہے، سندھی ہے، ہر بندہ اپنے آپ کو کامیاب کرنا چاہتا ہے۔ لیکن اللہ رب العالمین بھی اپنے بندے کو کامیاب کرنے کے لیے خالص دین بھیجا ہے۔ جو لوگ دین پہ چلتے رہے وہی لوگ اللہ کے ہاں کامیاب اور کامران ہیں۔ میرے عزیز بھائیو، ہمارے پاکستان کے اندر قسم و قسم کے لوگ رہ رہے ہیں، جو اپنی طرف سے بھی دین بنانے کی کوشش کرتے ہیں۔ جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا عملی طور والا دین جو اللہ نے قرآن کے ذریعے آخر الزمان نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعہ سے جو اس انسان تک، اس امتی پر جو جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا امتی ہے، اس تک جو دین پہنچایا ہے، دین بھیجوایا ہے، یعنی کہ تمام لوگ لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ پڑھتے ہیں، اور باوجود کلمہ پڑھنے کے اپنے اپنے عقائد، اپنے اپنے نظریات، اپنی طرف سے اپنے آپ کو کامیاب کرنا چاہتے ہیں، جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے عملی دین کے اوپر، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ اللہ نے پورا دین بنایا ہے، اللہ نے اپنے محبوب کی ادا کو دین بنایا ہے، اسی دین کے اوپر لوگ نقشہ میرے محبوب علیہ السلام کا رکھ کے لوگوں کے ایمان کے اوپر ڈاکہ ڈالنا چاہتے ہیں۔ لیکن کچھ لوگوں نے ایسی محنت کی ہے، میرے محبوب علیہ السلام کے دین کو ہر آنچ سے بچانے کے لیے کوشش کر رہے ہیں، کوششیں کر رہے ہیں۔ خدا کی قسم، جو لوگ مسئلہ کے اہل حدیث دھڑا دھڑ قبول کر رہے ہیں، وہ وجہ کیا ہے؟ میرے عزیز بھائیو، لوگوں کو حق سمجھ آ رہا ہے، لوگوں کو پتہ چل گیا ہے یہ بناوٹی دین ہے، یہ خالص دین ہے۔ جو لوگ محمدی ہیں، مسئلہ کے اہل حدیث کو قبول کرنے والے لوگ